سمعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تھینکس ٹو آل فرینڈ فار جوائننگ مائی چینل جنہیں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے میرے تمام گیت پسند کیے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں آج کا فرمائشی گیت ہے جی جادو گرا شارٹ کلپ گیت کی فرمائش ہے اس کا میں نے پہلے بھی شارٹ کلپ دیا ہے دوبارہ اس گیت کی فرمائش آئی ہے تو میں کوشش کروں گا نئے سروں کے ساتھ یہ گیت آپ کو سناؤں گا اور میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام گیتوں کی طرح یہ گیت جادو گرا بھی آپ کو بہت پسند آئے گا شکریہ سنیں جی آج کا گیت جادو گرا